अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे पनामा का हंगामा एक बार फिर से इस्लामाबाद की अदालतों में। वो शख्सियत जिसने पहले पाकिस्तानियत से इनकार किया था, आज खुद मान गए कि मैं पाकिस्तानी हूँ। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से क्यों? इन सारी चीज़ों पे बात करेंगे। सबसे पहले बात करें कि पनामा रेफरेंसेस की कहानी जब शुरू हुई, पनामा लीक्स आया, उसके बाद शरीफ फैमिली के ऊपर केसेस थे और 3 रेफरेंसेस इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत में दायर हो गए। एवन फील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन सफदर को सजाएं दी, जबकि हसन और हुसैन नवाज वो इश्तिहारी करार दिए गए। फ्लैगशिप में नवाज शरीफ को बरी किया और हसन और हुसैन चूंकि नहीं थे तो वो इश्तिहारी करार दिए। अल अजीज़िया स्टील मिल रेफरेंस में नवाज शरीफ को सजा हुई, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको बरी किया और हसन और हुसैन नवाज एक बार फिर से उस अदालती फैसले में इश्तिहारी करार दिए गए। एहतसाब अदालत ने उन दोनों के दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे और आखिरकार तकरीबन 7 साल बाद दोनों ने पाकिस्तान वापसी का फैसला कर लिया। दायमी वारंट मुअत्तली के लिए उन्होंने इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत दरख्वास्त दायर कर दी थी और आज वो एहतसाब अदालत नंबर 1 में असर जावेद राना की अदालत में पेश भी हो गए। जब एहतसाब अदालत पहुंचे तो मैंने उनसे सवाल पूछा, सवाल किया था, सवाल के ऊपर उनका जवाब क्या था हुसैन नवाज का, वो इस वीडियो में देख ले। हसन नवाज साहब, ये बताएं, जब पनामा लीक्स आया तो आपने उस वक्त कहा मैं पाकिस्तानी शहरी नहीं हूँ, मैं क्यों केसेस का सामना करूँ, आज आप क्यों पेश हुए? भाई ये किसने कही बात आपको? मैंने कभी ऐसी कोई बात नहीं कही और मैं सिर्फ पाकिस्तानी शहरी हूँ, मेरे पास कोई और पासपोर्ट नहीं, सिर्फ पाकिस्तानी शहरी। जी, तो ये हुसैन नवाज की बात थी कि उन्होंने जब पहले क्या कहा था और फिर आज क्या कह रहे हैं। खैर, समात की बात करते हैं तो कमरे अदालत में आज जब उनके पेश हुए, उन्होंने सरेंडर कर दिया, दस्तखत कर दिए तीनों रेफरेंसेस के ऊपर। उनकी 50-50 हज़ार मचलकों के आवाज़ उनकी ज़मानतें मंजूर कर ली गई। जो उनका इश्तिहारी होने का जो स्टेटस था वो चेंज कर दिया गया है। 365 के की बरीयत की जो दरख्वास्त थी उस पर नेब को नोटिस जारी कर दिए गए। कल तक की समाअत मुलतवी कर दिए गए और कल की दोनों जो भाई है हुसैन नवाज और हसन नवाज दोनों की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्तें भी दायर कर दी गई हैं। कल समाअत होगी और रेफरेंस के ऊपर जो है फिर ये आगे कहानी बढ़ेगी। पनामा की कहानी एक बार फिर अदालतों में गूंजेगी और दोनों भाई जो ये वो दो भाई है जिन्होंने जब उनकी वालदा का इंतकाल हो गया था तो वहाँ पे उनकी डेड बॉडी भेजी थी, लेकिन ये पाकिस्तान नहीं आए थे। नवाज शरीफ और मरियम नवाज उस वक्त जेल में थे और जब वो मोहतरमा कुलसूम नवाज मरहुमा की जो लाश थी या जो उनकी डेड बॉडी थी वो पाकिस्तान आई तो उनको छोड़ दिया गया था और वो 1 हफ्ते के लिए घर थे, लेकिन ये दोनों नहीं आए थे। आज उनसे बात की तो कमरे अदालत में उन्होंने कहा कि हमारे साथ जो कुछ हो रहा है वो 1999 से, यानी कि मरहूम साबिक डिक्टेटर परवेज मुशर्रफ के दौर से हुआ, जब उन्होंने टेक ओवर किया, इनकी हुकूमत गिराई और उसके बाद वो कह रहे थे कि मेरा सियासत से दूर दूर तक न पहले ताल्लुक था न आज कोई ताल्लुक है, बट मुझे 14 माह कैद बगैर किसी मुकदमे के कैद में रखा, फिर मुझे जलावतन कर दिया गया। आज भी उनका यही मौक़िफ़ है हुसैन नवाज का कि मैं मेरा सियासत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। नेब कवानीन के हवाले से उन्होंने कहा कि मेरा सियासत से ताल्लुक नहीं है। फिर मैंने सवाल पूछा कि हुकूमत आपकी है, यानी कि आपके चचा की? उन्होंने कहा पहली बात तो यह है कि हुकूमत मेरी नहीं है, एक वज़ीर आज़म है, एक काबीना है, उनकी हुकूमत होती है। दूसरा है कि हाँ, मैं ज़रूर, उन्होंने ये कहा कि नेब कवानीन के हवाले से ही नहीं बल्कि मैं ये चाहता हूँ और मैं ज़रूर ये कहूँगा, ये मशावरत की बात है कि इस मुल्क में निज़ाम अदल का इंसाफ हो, इस मुल्क में मजबूत रूल ऑफ लॉ हो। इमरान खान के हवाले से मैंने सवाल पूछा कि इमरान खान के हवाले से क्या कहना चाहेंगे, तो उन्होंने कहा मुझे कुछ नहीं कहना, हर बंदे को अपने आप से ख़ुद सबक सीख लेना चाहिए। बड़े धीमे लहजे में, बड़े वाज़ेह अल्फाज में आज उसने बात की। ये भी सवाल किया गया कि जब आपकी वालदा का इंतकाल हो गया तो आप तब क्यों नहीं आए, बड़ी देर क्यों कर दी? तो उन्होंने कहा कि आप सबको पता है कि उस वक्त जज मरहूम अरशद मलिक साहब थे, जो उनके फ़ैसले थे और फिर बाकी सारा कुछ आप लोगों को पता है। खैर,
یہ پاناما کی کہانی پھر سے شروع ہو گئی اور اب کسی حد تک چلے گی، اور پھر چونکہ ہائی کورٹ نے ان تینوں کیسز کو تقریباً ختم کر دیا ہے۔ ایون فیلڈ ریفرنس میں مریم نواز، کیپٹن صفدر اور نواز شریف بری ہو چکے ہیں۔ فلیگ شپ میں ٹرائل کورٹ نے بری کیا تھا، نیب نے وہ اپیل دائر کی تھی، ہائی کورٹ سے واپس لے لی، اور ساتھ ہی العزیزہ ریفرنس میں نواز شریف کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے بری کیا۔ تو ان تینوں بھی بریت جو ہے وہ ہو جائے گی، جلد ہو جائے گی، اور یہ تقریباً ختم ہونے والی۔ اور دوسری بات ہے کہ نیب ہے، ان کی حکومت ہے، سارا کچھ، تو یہ کیس نہیں چلنے والی۔ دوسری جانب بات کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا دشمن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہی ہے، یعنی کہ پی ٹی آئی ورسز پی ٹی آئی۔ بات کریں گے پشاور ہائی کورٹ کے حوالے سے۔ مخصوص نشستوں کا معاملہ ہے، مخصوص نشستوں کے پی ٹی آئی کی اپیل تھی، مسترد کر دی گئی۔ 5 رکنی لارجر بینچ نے سماعت کی، یہ تقریباً آج تیسری سماعت تھی لارجر بینچ کی، اور آج وہ درخواست مسترد کر دی گئی۔ سوال تو یہ ہے کہ کیا تحریک انصاف کے وکلاء قانون سے لا علم ہیں؟ کیا پی ٹی آئی نے جو سنی اتحاد کونسل سے مشورہ کیا، اس میں ضم ہو گئے، اس سے اتحاد کیا، اس میں جا کر اعلان کیا، سیاسی اعلانات تھے، کیا ان کو یہ نہیں پتا تھا؟ یہ فیصلہ سیاسی تھا یا جلد بازی تھا یا جو بھی فیصلہ تھا، لیکن بہت بڑا غلط فیصلہ تھا۔ اب آپ پوچھیں گے کہ وہ کیسے؟ تو الیکشن رولز میں، آئین میں کچھ چیزیں واضح ہے، کچھ چیزیں بالکل واضح نہیں ہے۔ جو جماعت جب الیکشن اناؤنسمنٹ ہوتے ہیں تو عام انتخابات سے پہلے الیکشن کمیشن تمام سیاسی جماعتوں سے مخصوص اور اقلیتی نشستوں کی لسٹ مانگتی ہے۔ جب یہ لسٹیں مانگی گئی تو سنی اتحاد کونسل نے الیکشن کمیشن کو بتایا کہ ہمارے پاس کوئی لسٹیں نہیں ہیں، ہم الیکشن نہیں لڑ رہے ہیں۔ سنی اتحاد کونسل کے جو چیئرمین ہیں، انہوں نے سنی اتحاد کونسل کی نشست کے بجائے پی ٹی آئی یعنی آزاد امیدوار کی حیثیت سے انتخاب لڑا اور وہ جیت گئے۔ دوسری جانب متحدہ وحدت المسلمین کے ساتھ بھی بات چل رہی تھی، ان کے ساتھ بھی ان کا وہ تھا، اتحاد تھا، وہ پھر بھی 2 نشستیں جیت چکے اور اپنی سیاسی جماعت بھی جیت چکے ہیں، اپنے انتخاب سے اور اپنی نشان سے جیت چکے ہیں۔ پھر جب الیکشن کمیشن نے ڈیسائیڈ کیا کہ چونکہ پی ٹی آئی سے بلے کا نشان لیا گیا تھا، پی ٹی آئی آزاد جماعت تھی، تو مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو نہیں ملنی تھی، سنی اتحاد کونسل کو تب ملنی ہوتی اگر سنی اتحاد کونسل اپنا لسٹ دے دیتے۔ وہ لسٹ انہوں نے دیے نہیں، سنی اتحاد کونسل نے خود الیکشن نہیں لڑا، اور جو 1 سیٹ ان کی ہے چیئرمین کی، وہ بھی پی ٹی آئی کی نشست سے لڑ چکے ہیں۔ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں وہ پہنچے اور پشاور ہائی کورٹ میں انہوں نے اپیل کر دی، الیکشن کمیشن میں کی تھی، لیکن الیکشن کمیشن نے اس کو کوئی ریلیف نہیں دیا اور وہ ان کی درخواست خارج کر دی۔ اس کے بعد انہوں نے فیصلے کو چیلنج کیا پشاور ہائی کورٹ۔ پشاور ہائی کورٹ نے سنگل رکنی بینچ نے اسٹے دیا کے پی کے حد تک، اور پھر وہ لارجر بینچ کی تشکیل کے لیے انہوں نے چیف جسٹس کو فائل واپس کر دی۔ پھر چیف جسٹس نے 5 رکنی لارجر بینچ بنایا۔ اب 5 رکنی لارجر بینچ بنانے کے بعد جب پہلی بار ہیرنگ ہوئی تو اس پہ سٹے برقرار رکھا۔ دوسری بار یعنی گزشتہ روز جب سماعت ہوئی تو یہ امپورٹنٹ بات ہے، جب سماعت شروع ہوئی تو قاضی انور جو کہ بہت بڑے اور سینئر وکیل ہے اور بڑے مدبر وکیل ہے، بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کی عادت کا ان کے ساتھ نہیں بنتی، اسی وجہ سے قاضی انور کو کیسز کو سامنے رکھنے کے لیے نہیں دیتے، ان کو اجازت نہیں ملتی اس طرح کی چیزوں کی۔ بٹ کل جب سماعت شروع ہوئی تو علی ظفر اور بابر ایوان جو کہ اس کیس میں وکلاء تھے وہ نہیں تھے۔ چیف جسٹس جو 5 رکنی لارجر بینچ تھا انہوں نے شدید برہمی کا اظہار کیا، انہوں نے کہا یہ طریقہ نہیں ہے سینئر وکلاء کا، یہ غلط ہے کہ ایسا نہ بغیر بتائے نہ آئے۔ خیر اٹارنی جنرل نے دلائل دیے، الیکشن کمیشن کے وکیل نے دلائل دیے، اور پھر آج بیرسٹر علی ظفر پہنچ گئے، اور انہوں نے کل جو میں نے ان سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پوچھا، انہوں نے کہا میں تو اس کیس کا وکیل نہیں ہوں، لیکن آج صبح سویرے وہ پہنچ گئے ہائی کورٹ، وہاں پہ وہ لارجر بینچ کے سامنے پیش ہوئے، انہوں نے اپنی آرگومنٹس دے دی۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل جو کہ عدالتی معاون بھی تھی، انہوں نے بھی عدالت کے سامنے ریمارکس اپنی آرگومنٹس کر لیے۔ اب عدالت نے پہلے ججمنٹ وہ ریزرو کر لی اور اس کے بعد فیصلہ سنایا کہ مسترد کر دی۔ رولز یا قانون یہ ہے کہ الیکشن سے پہلے جو
جماعت انتخابات کے لیے مخصوص نشستیں جمع کرا دے ان کو ملنی ہے. تو یا آپ کو قانونی طریقہ کار کا یا قانون کا نہیں پتہ، اور یا آپ کے ساتھ سنی اتحاد کونسل نے فراڈ کیا. جب سنی اتحاد کونسل نے الیکشن کمیشن میں مخصوص نشستوں کی لسٹ نہیں دیے تو پھر آپ نے اتحاد کیوں کیا؟ اور جب آپ کو پتا تھا کہ قانون میں یہ ایسا کچھ بھی نہیں، اب آپ کو کچھ بھی نہیں ملنا، تو پھر آپ عدالتوں کے دروازے کیوں کٹکھٹانے گئے؟ کیا لوگوں اپنی اوپر سے سارا ملبہ عدالتوں کے اوپر ڈالنا تھا؟ اور پھر تیسری بات کہ جب آپ کو پتا تھا سنی اتحاد کونسل نے بلنڈر کیا ہے، آپ نے بلنڈر کیا، تو پھر آپ نے پارلیمنٹ میں یا اسپیکر کے، وزیر اعظم کے، صدر کے، سینٹ کے، صوبائی وزیر اعلیٰ کے الیکشن میں کیوں حصہ لیا؟ پھر یہ سارا کچھ تو آپ کو یعنی کہ پہلے سے پتا تھا، اور آپ نے صرف عوام کو یا پی ٹی آئی کے کارکنان کو بیوقوف بنانے کے لیے سارا کچھ کیا. تو میں پھر سے کہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کا مقابلہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم یا پی ڈی ایم سے، پی ڈی ایم 2 سے نہیں ہے، بلکہ پی ٹی آئی کا مقابلہ پی ٹی آئی سے ہی ہے. اور پہلے سیاسی لوگ تھے جن کا پارٹی کے اندر یہی رویہ تھا، اور پھر جب سے چیئرمین پی ٹی آئی یا عمران خان جیل میں ہے تو اس کے بعد وکلاء نے اس پارٹی کا وہ حشر کر دیا. کسی حد تک بچا بھی لیا، لیکن کسی حد تک بہت بڑے بلنڈرز کیے جس کا نقصان آج بھی پاکستان تحریک انصاف کو اٹھانا پڑ رہا ہے. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.